बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो वॉइस नोट है वो भी एक भाई के सवाल पे है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। वो कहते हैं कि आप भी हमें ये बताते हैं कि अल्लाह के मुतालिक जो हकूक़ हैं, जिसको हम हकूक़ अल्लाह कहते हैं, अगर इन हकूक़ों को अदा नहीं होगा, अगर ये हक तलफ़ी होती है तो अल्लाह ताला अपनी मशीयत से उनको माफ़ कर सकता है। लेकिन जो बंदों के हकूक़ हैं, जिसको हम लोग हकूक़ुल इबाद कहते हैं, अगर इसकी हक तलफ़ी होती है तो आप कहते हैं कि उसको अदा करना पड़ेगा, उसकी तलाफ़ी करनी पड़ेगी, उसकी तस्फिया करनी पड़ेगी। तो वो ये कहते हैं कि आप तो कहते हैं कि आपको हकूक़ुल इबाद की अदा करने होंगे या तलाफ़ी करने पड़ेंगे, जबकि कुरान शरीफ में कुछ और लिखा है। वो ये कहते हैं कि कुरान शरीफ का जब मुताला करते हैं तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, वो तो सब के सब गुनाह माफ़ कर सकता है। दूसरी जगह कुरान शरीफ में फरमाया गया है कि शिर्क के अलावा अल्लाह हर गुनाह माफ़ कर देगा। और हदीसों में भी गाहे बगाए बहुत सी जगह पर मुख्तलिफ़ औक़ात के ऊपर इनकी गुनाहों की माफ़ी की बशारत मिली है। स्पेशली एक हदीस के अगर कोई हज पे है, उसने अरफात के मैदान पर दुआएं की हैं और दुआएं कबूल हो गई हैं, तो अल्लाह ताला सारे के सारे गुनाह माफ़ कर देगा, हत्ता के हकूक़ुल इबाद भी। और जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हत्ता तो तबियात, यानी कि हकूक़ुल इबाद भी। तो वो भाई कहते हैं कि आपकी बात में और कुरान और हदीस की बात में तो फ़र्क है, ख़िलाफ़ है। तो मेरा जवाब ये कि एक तो मैं आलिम नहीं हूँ, मैं एक उस्ताद भी नहीं हूँ, मैं तो शागिर्द हूँ, और जो कुछ सीखता हूँ वो मैं आप लोगों के आगे रख देता हूँ। लेकिन जो कुछ सीखता हूँ उसकी रेफरेंस भी देता हूँ, और अमूमन जो है तफासीर हैं उनसे मुताला करता हूँ। तो मैं आपके सवाल का जवाब में अपने मुकदमा खोल लड़ता हूँ, बताता हूँ कि मैंने ये बात क्यों की। जवाब ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जहाँ जहाँ ये बात की है, अल्लाह ताला सारे के सारे गुनाह माफ़ कर देगा। ख़ास तौर पर उस आयत पर जिसका आपने रेफ़र किया सूरह निसा में कि अल्लाह ताला शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा। इसके नीचे जो भी गुनाह है अपनी मशीयत से, अपने विल से अल्लाह सारे गुनाह माफ़ कर सकता है। दीन में और इस कुरान मजीद में जहाँ जहाँ अल्लाह ताला ने गुनाहों की माफ़ी की बशारत दी है, वहाँ पर एक मशीयत है, और मशीयत से पाबंद किया है कि अल्लाह चाहे तो, अगर अल्लाह की मशीयत होगी, अगर अल्लाह ने चाहा तो जो कंडीशंस पुट की हैं अल्लाह ताला ने, वो है मशीयत। अब हम देखते हैं अल्लाह ताला की कौन सी खूबियाँ हैं। ये कुरान मजीद में बताया हमें अल्लाह ताला ने कि अल्लाह अलीमुल हकीम है, और अल्लाह ने आगे बताया कि वो अनहु कायमुल बिलकिस्त भी है, यानी कि अल्लाह हमेशा इंसाफ पे कायम रहता है। तो ये वो चीज़ है जो हमें बताती कि अल्लाह ताला से कभी भी बेइंसाफ़ी के बारे में हम सोच भी नहीं सकते। और जब हम बेइंसाफ़ी का कोई इम्कान ही नहीं है, तो ये वाज़ा हो गया कि अल्लाह की मशीयत बग़ैर किसी हिकमत और कंडीशन के बगैर नहीं हो सकती। अल्लाह की मशीयत बग़ैर किसी हिकमत और बग़ैर किसी कंडीशन के नहीं हो सकती, उसमें ज़रूर कोई कंडीशन होगी। अल्लाह की मशीयत अल्लाह के इल्म पे मबनी होती है, उसके हिकमत के तकाज़ों के मुताबिक होती है, लेकिन उसके सफ़ात के ख़िलाफ़ नहीं हो सकती। कि अल्लाह ताला की जो मशीयत है वो अल्लाह के सफ़ात के ख़िलाफ़ नहीं हो सकती। और अल्लाह की एक सिफ़त है, वो हकीम है, वो अलीम है, और इंसाफ पसंद करने वाला है। कुरान मजीद की सूरह कहफ के आयत नंबर 49 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला कभी किसी के साथ बेइंसाफ़ी नहीं करता। तो जहाँ कहीं भी अल्लाह की मशीयत का ज़िक्र आता है, जहाँ कहीं भी अल्लाह चाहे का ज़िक्र आता है, तो इसका मतलब होता है अल्लाह ताला ने उस मामले में अगर कोई कानून बनाया है तो उसके मुताबिक अल्लाह माफ़ करेगा। अल्लाह ताला ने अगर किसी को माफ़ करना है, अल्लाह की मशीयत का ज़िक्र आया है, अगर अल्लाह ताला ने वादा किया है कि मेरी मशीयत है, तो अगर उस पर कोई कानून बनाया है तो उसके मुताबिक अल्लाह ताला माफ़ करेगा। और अल्लाह ताला की इल्म हकमत का तकाज़ा है कि तो उसके लिहाज से अल्लाह ताला माफ़ करेगा। ये अल्लाह ताला की माफ़ी जो मशीयत है बग़ैर किसी वजह के नहीं हो सकती। उसके लिए ज़रूरी है कि अगर अल्लाह ताला का जो रूल बनाए हुए उस सिलसिले में उसको फॉलो करने होंगे, और अल्लाह ताला की अगर इल्म हक हिकमत है तो उसके मुताबिक होगी। इस वजह से इल्म
اہل علم نے کی جماعت نے ضروری سمجھا اس کی تفسیر بیان کی جائے، اس کو سمجھا جائے۔ تو گناہوں کے بارے میں جیسے میں نے عرض کیا، اگر گناہ حقوق اللہ کے ہیں، اللہ تعالیٰ کے مطابق ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہیں۔ جیسے میں نے نماز میں کوتاہی کر لی، جیسے میں نے روزے نہیں رکھے، تو اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا نہیں کیے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور احادیث میں گاہے بگاہے لکھا ہے، اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا۔ جو گناہ اللہ کی عبادت کے مطابق ہیں، اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ قائم بالقسط ہونے کا، یا اللہ تعالیٰ کے انصاف پر ہونے کا، یا اللہ کے حلیم الحکیم ہونے کا کوئی حرف نہیں آتا۔ اس میں اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف کر دیتا ہے، اس لیے حقوق اللہ ہیں، اللہ کی مرضی ہے۔ اور اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنے معاملات تھے، جتنے گناہ تھے، اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیے تو ختم ہو گئے۔ اب آتا ہے حقوق العباد کا چیپٹر، یعنی کہ کسی بندے نے کسی پر ظلم کیا یا زیادتی کی، کسی کو گالی بکی، کسی کو قتل کر دیا، یہ حقوق ادا نہیں کیے۔ یہ بہت بڑا چیپٹر ہے، حقوق ادا نہیں کیے۔ جیسے ہسبینڈ نے بیوی کے حقوق ادا نہیں کیے، بیوی نے میاں کے حقوق ادا نہیں کیے، باپ نے اولاد کے حقوق ادا نہیں کیے، اور بچوں نے والدین کے حقوق ادا نہیں کیے۔ اور جو بھی رشتہ ہے اس میں جو حقوق اللہ تعالیٰ نے قرآن اور حدیث کے مطابق دیے تھے وہ ادا نہیں ہوئے، وہ بھی حقوق العباد کے اندر آئیں گے۔ اب اس میں دو پہلو ہیں حقوق العباد میں۔ ایک پہلو تو یہ کہ یہ اللہ کا بھی مجرم ہے، ہو سکتا ہے اس پہلو سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو معاف کر دے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے، اس لیے کہ یہاں بھی سوال معاملہ اللہ کی مشیت کا آ گیا۔ اب بندے کے ساتھ اب تصفیہ ہونا ہے۔ اگر بندے نے بندے کے ساتھ زیادتی کی اور معافی نہیں مانگی زندگی میں، یا زندگی میں اس بندے کے ساتھ کبھی رجوع نہیں کیا معافی مانگنے کے لیے، دنیا میں تلافی کی صورتیں موجود تھیں، وہ اختیار نہیں کیں، مثال کے طور پر وہ بندہ زندگی میں اس نے معافی نہیں مانگی، اس سے انتقال ہو گیا، اب تلافی کیسے ہوگی؟ اور ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو ظلم کیا ہے کسی بندے پر نہیں کیا، پوری فیملی پہ کیا ہے، پوری جماعت پہ کیا ہے، پورے ملک پہ کیا ہے، پوری قوم پہ کیا ہے، اب تلافی کیسے ہوگی؟ تو قیامت میں اب تلافی ہوگی۔ اس زندگی میں تو آپ نے تلافی نہیں کی، یا تلافی کرنے کے جو موجود تھے ذرائع وہ اختیار نہیں کیے۔ اب تصفیہ کی جو صورت ہوگی، اس میں حدیثوں میں آیا ہے کہ کہا جائے گا بندے سے کہ تم فلاں بندے کے ساتھ تصفیہ کرو، سیٹلمنٹ کرو، اس کو راضی کرو۔ تو بندے کے جو اوپر ہے دوسرے بندے کو معاف کرنا کہ معاف کرے کہ نہیں کرے۔ اگر وہ نہیں معاف کرتا تو فرمایا گیا ہے کہ اس سے نیکی لے لو، اس کی ریپلیسمنٹ میں، سیٹلمنٹ میں، یا اپنے اسے گناہوں اس کو دے دو، اپنے گناہ اس کو دے دو۔ تو لین دین تو وہاں پر کرنسی میں نہیں ہوگی، تو وہاں تو نیکیاں یا برائی کا ریپلیسمنٹ ہوگی۔ بہت خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ آپ مکمل طور پر آپ کے پاس ہزاروں کروڑوں آسمان تک نیکیاں تھیں، لیکن وہاں آپ کے پاس ساری نیکیاں ختم ہو گئیں اور آپ اپنے اوپر گناہوں کا پہاڑ جمع کر لیا۔ دوسرا شخص جس پر ظلم ہوا تھا وہ قیامت کے روز تو خوش ہوگا، اس لیے کہ وہاں اس کو نیکیاں مل گئیں۔ اب ایک اور صورتحال ہے، بڑے پیاری انٹرسٹنگ صورتحال ہے۔ اگر حقوق العباد کا گناہ کرنے والا بندہ بہت استغفار کرنے والا تھا، بہت متقی تھا، بہت پرہیزگار تھا، وہ پوری کوشش کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ اسے راضی ہو جائے، وہ بندوں کے حقوق بھی ادا کرتا تھا، لیکن دنیا میں زندگی میں کچھ حقوق العباد کے گناہ ہو گئے۔ اللہ تو اس سے پہلے ہی خوش تھا، اللہ تعالیٰ نے خوشی میں جو اپنا مجرم تھا وہ گناہ معاف کر دیے کہ میں اس کو معاف کرتا ہوں۔ وہاں اللہ تعالیٰ نے بندے سے بھی سفارش کر دی کہ تم نے مانا کہ اس نے تمہارے ساتھ ظلم کیا، زیادتی کی، اس بندے کو معاف کر دو، یا اس بندے کی بشارت دے دی اس بندے کو کہ اگر تم نے معاف کر دیا کہ یہ میرا نیک بندہ تھا، اس نے غلطی کی ہے، دنیا میں اصلاح کر سکتا تھا لیکن نہیں کی، لیکن مجموعی رویہ بہت اچھا تھا، اس بات کا مستحق ہے کہ اس کی رحمت سے نوازا جائے، تو تم اس کو معاف کر دو، یا پھر میں تمہیں کچھ صلاح دے دیتا ہوں، میں کچھ سیٹلمنٹ کر دیتا ہوں، کچھ میں کمپنسیٹ کر دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس بندے سے کمپنسیٹ کر کے صلاح کرنا چاہتا ہے کہ اس کو معاف کر دو۔ ممکن ہے یہاں پر بھی کہ بندہ اس کو معاف کر دے اللہ تعالیٰ کے کہنے پر، ہو سکتا ہے وہ معاف نہ کرے۔ اسی لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ آپ حقوق العباد کو آسان نہیں سمجھیں،
اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرے گا جب تک کہ وہ بندہ معاف نہ کرے، بندہ راضی نہیں ہو جائے۔ اس لیے ہمیں کہا جاتا ہے کہ حقوق کی بات کا بہت خیال رکھیں۔ حقوق العباد انصاف کا تقاضا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کبھی بھی انصافی نہیں کرے گا، وہ قائم بالقسط ہے۔ تیسرا باتیں عالم دین نے اپنے مختلف تفاسیر میں لکھی ہیں، اسپیشلی میں نام لے لیتا ہوں مولانا مودودی صاحب کا اور باقی علماء کرام کا، ابن کثیر کا، تو وہاں سے یہ چیزیں میں نے نقل کی ہیں، اور انہوں نے یہ علماء کرام نے اپنی باتیں دلائل کے ساتھ پیش کی ہیں۔ اگر کسی شخص کا اعتراض ہے یا اختلاف ہے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔